जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज सियालकोट में जलसे से खिताब करते हुए इमरान खान साहब ने कहा है कि मेरे कत्ल की साजिश तैयार कर ली गई है, बंद कमरों के अंदर ये साजिश हुई है। इस साजिश के अंदर कौन लोग मुलव्विस हैं, इस हवाले से मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड करवा दी है। खान साहब का ये कहना है और अगर मुझे कुछ हुआ तो मैं वो वीडियो फौरन रिलीज कर दूंगा। माफ कीजिएगा। अब उस वीडियो के अंदर क्या क्या है, क्या सिर्फ इस कत्ल की साजिश के हवाले से खान साहब ने कोई मैसेज रिकॉर्ड करवाया है या उसके अलावा भी कोई चीज है उस वीडियो के अंदर, और उस वीडियो की कितनी कॉपियां हैं, कहां कहां पे उस वीडियो को पहुंचाया गया है, और ये वीडियो कब रिलीज की जाएगी, और इसके अलावा किन किन किरदारों के, मुख्तलिफ किरदारों के उसमें नाम हैं, वो थोड़ी सी तफसीलात हैं, वो मैं आपके साथ आज शेयर करूंगा। इसलिए कि अभी खान साहब की तकरीर जो है वो खत्म हुई, इस हवाले से कुछ तफसीलात पहले हमारे पास आ गई थी। हमें बताया गया था खान साहब की जिंदगी के को जो खतरा लायक है, उस हवाले से पिछले काफी दिनों से बार बार पीटीआई की सीनियर क्यादत मुझे ये बताती रही, मैं उनसे पूछता रहा, मुख्तलिफ मामलात के ऊपर बातचीत हुई। उन्होंने कहा कि हमें ऐसे लगता है कि सिक्योरिटी कम की जा रही है, सिक्योरिटी मुनासिब नहीं दी जा रही। और आज जो सियालकोट का जलसा था, आखिरी मौके के ऊपर उसका एकदम से उसकी लोकेशन चेंज कर देना, एकदम से कह देना कि यहाँ पे इजाजत नहीं दी जाएगी, इसलिए कि ये बहुत बड़ा सिक्योरिटी ऑपरेशन होता है जब खान साहब चलते हैं। मैं खुद इन जलसों को कवर कर चुका हूँ, स्टेज के ऊपर से कवर कर चुका हूँ। आप यकीन करें कि वहां पे इंसानों का इतना ज्यादा रश होता है, इतना ज्यादा रश होता है, ऐसे धक्कम पेल हो रही होती है कि पीटीआई के जो सीनियर लीडर्स हैं समटाइम वो भी पीछे रह जाते हैं। तो इमरान खान साहब को उसके बीच में से निकालना, वो एक बड़ा ऑपरेशन होता है। उसके अंदर कुछ लोग पुलिस के भी होते हैं, लेकिन पीटीआई की जो अपनी एक टीम है उसमें मुख्तलिफ दोस्त हैं पीटीआई के जो उसमें शामिल होते हैं। बहुत सारों के नाम भी मुझे पता है, मैं उनको देखता भी रहता हूँ, आप लोग भी उनको स्टेज पे देखते होंगे, वो हर जगह पे खान साहब के साथ होते हैं। बड़ा सख्त उनका काम होता है और मैं अक्सर उनसे पूछता हूँ कि यार ये बड़ी मुश्किल काम है जिस तरीके से आप लोग खान साहब की सिक्योरिटी कर रहे हैं। वजह यह है कि खान साहब कोई पीछे की खड़े होकर नहीं, वो बीच में जाते हैं, उनकी गाड़ी बीच में जाती है। आज भी आपने देखा कि जब सियालकोट जलसे से उतरे तो आवाम बिल्कुल उनकी गाड़ी के साथ चिमट गई। तो इस तरह की इतलात हैं कि जो खतरात पैदा किए जा रहे हैं, जो उनकी सिक्योरिटी के हवाले से थ्रेट है, अब बाकायदा तौर पे एक साजिश बनाई गई है, एक मंसूबा बनाया गया है कि इसी तरह किसी अवामी तकरीब के दौरान खान साहब के ऊपर कोई हमला करवाया जाए। अब ये कहना है पीटीआई की क्यादत का, उनको ये इंफॉर्मेशन कहाँ से मिली मुझे उस हवाले से एग्जैक्टली नहीं पता, लेकिन एक शख्स जो मुल्क का वजीर आजम रह चुका हो, मुल्क के तमाम इदारे, खुफिया इदारे उसके नीचे काम कर चुके हों, तो यकीनन आज अगर मेरी कुछ चार सोर्सेज हैं जो मुझे चीजें बताती हैं, तो कुछ चीजें उन तक भी पहुंच जाती होंगी। तो खान साहब की जिंदगी को अब इसमें कोई शक नहीं है, ये बात मैंने आपसे पहले भी दबे लफ्जों में अपने व्लॉग्स के अंदर कही थी, लेकिन आज खान साहब ने खुद ये चीज शेयर कर दी है, तो अब जरूरी है कि कुछ चीजें मैं भी आपके साथ शेयर करूं। अच्छा, अब ये जो वीडियो खान साहब ने बनवाई है, उनकी जो जिंदगी को खतरा है, इसमें बैरूनी किरदार भी हैं, इसमें अंदरूनी किरदार भी हैं। अब इसमें बहुत सारे ऐसे किरदार हैं जिनका नाम अभी तक खान साहब ने पब्लिक नहीं किया, और इस वीडियो के अंदर जो उन्होंने वीडियो रिकॉर्ड करवाई है, इसमें सिर्फ जो कत्ल की साजिश, मुबैना जो साजिश है, उसके अंदर जो मुलविस लोग हैं सिर्फ उनके नाम नहीं है। गुज़िश्ता बरस जो उनकी हुकूमत की तब्दीली का अमल शुरू हुआ, जो साजिश शुरू हुई, जिसको वो अमेरिका की साजिश खान साहब बार बार कहते हैं, उसके अंदर जो पाकिस्तान के अंदर किरदार थे और बैरून मुल्क जो किरदार थे, जिसका जो जो रोल है, वो वीडियो के अंदर खान साहब ने एक एक बंदे का नाम लिया। अब ये नाम क्यों लिया? इसलिए कि हमें पता है हमारी मुल्क में जिस तरह सियासत होती है, खुदा न खास्ता अगर किसी को कुछ हो जाए तो कल कोई कहेगा जी ये हो गया, कल कोई कहेगा वो हो गया। जिस तरह हमने देखा मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जब शहादत हुई तो उसके बाद कभी एक पर्ची सामने आ गई, उसके ऊपर कोई ये बन गया। खान साहब ने वो चीज ही खत्म कर दी है। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह तमाम लीडरान जितने भी हैं हमारे पाकिस्तान के लीडरान सब महफूज रहें, चाहे उनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, पीटीआई से है, नून लीग से है, इसलिए कि पाकिस्तान इसका मुतामिल नहीं हो सकता। लेकिन अगर खुदा न खास्ता उनको कुछ होता है तो उन्होंने एक वाजे वीडियो पैगाम रिकॉर्ड करवा दिया जो कौम को कम अज कम कोई फिर कंफ्यूज नहीं कर सकेगा कि इसने करवाया या इसने करवाया या उसने करवाया, ये हुकूमत गिराने में मुलविस था, ये इस चीज में मुलविस था, किसने क्या किरदार अदा किया। एक एक कैरेक्टर का नाम खान साहब ने वीडियो के अंदर डाल दिया। और अब ये जो वीडियो है, मुझे पीटीआई की एक सीनियर लीडर ने बताया है कि इसकी मुतद्दिद कापियां हैं। जी हाँ जी, कोई एक कॉपी नहीं है, इसकी मुतद्दिद कॉपियां, और इसकी कॉपियां बैरून मुल्क भी पहुंचा दी गई हैं। और ये सिर्फ उस पे नहीं है, सिर्फ ये जिसना कहते हैं ना हार्ड स्टोरेज पे नहीं है,
ڈسک جسے آپ کہتے ہیں، یہ انٹرنیٹ کے اوپر بھی اس کو ایک محفوظ جگہ کے اوپر سٹور کیا گیا ہے اس ویڈیو کو، جو مجھے بتایا گیا ہے۔ اب باقی اس کی ایگزیکٹ لوکیشن کون سی ہے یہ تو خان صاحب کو ہی پتا ہوگا، اور ان کے جو انتہائی قریبی کچھ لوگ ہوں گے ان کو پتا ہوگا، لیکن میری ابھی ایک لیڈر سے بات ہو رہی تھی اور انہوں نے مجھے بتایا کہ جی اس کی مختلف جگہوں پہ ہم نے کاپیاں بھیج دی ہیں، انٹرنیٹ کے اوپر بھی اس کو سٹور کیا ہے۔ میں نے ان سے مختلف پوچھے، میں نے کہا کاپی کس طرح ہوگی؟ اگر ایک شخص کے ہو کاپی اور پتہ چل جائے کہ اس کے پاس کاپی ہے تو وہ تو اس کے لیے بھی زندگی کا خطرہ بن جائے گا، خان صاحب کے ساتھ ساتھ وہ بندہ بھی نشانے پہ آ جائے گا۔ انہوں نے کہا جی ایک کاپی نہیں ہے، متعدد کاپیاں ہیں، ملک کے اندر بھی کاپیاں ہیں، ملک سے باہر بھی کاپیاں ہیں، اور خان کا اگر ایک بال بھی بیکا ہوا تو اسی وقت یہ جو ہے ریلیز ہو جائے گی پوری دنیا کے اندر، اور میڈیا کو بھی ہم بھیجیں گے۔ اور جو اب باقی آپ کو پتا ہے کہ آج کل میڈیا کا اس طرح کنٹرول نہیں ہے انفارمیشن کے اوپر، اس لیے کہ یہ سوال میرا بھی تھا کہ کیا میڈیا کے ساتھ بھی آپ پہلے شیئر کر دیں گے اگر خدا نہ خواستہ کچھ ایسی بات ہوتی ہے؟ انہوں نے کہا کہ اب تو جو ہی سوشل میڈیا کے اوپر چیز چلے گی تو وہ خود ہی آٹومیٹکلی میڈیا کے پاس پہنچ جائے گی۔ اس کے علاوہ کچھ چیزیں تیار کر کے ای میلز کے اندر ڈفرینٹ جگہوں کے اوپر انہوں نے کہا کہ ہم نے رکھی ہوئی ہیں، اگر خدا نہ خواستہ کچھ ہوتا ہے تو وہ تمام تر چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ تو اب اس چیز میں کوئی شک نہیں ہے کہ خان صاحب کی زندگی کو جو خطرے کی ہم باتیں کر رہے تھے، جو ہم آپ سے دبے لفظوں میں آپ سے شیئر کر رہے تھے چیزیں، اب وہ چیزیں بالکل کھل کے سامنے آ گئیں۔ کل جو ہماری ملاقات ہوئی اس کے اندر بھی خان صاحب نے کھل کے بڑی باتیں کی، مختلف چیزوں کے حوالے سے بتایا، اس میں انہوں نے ذکر کیا کہ کتنے مسائل ہیں، کس قسم کی چیزیں ہیں، انصاف کا نظام انہوں نے کہا کہ اس ملک میں ختم ہو کے رہ گیا۔ آج اپنے جلسے کے اندر بھی انہوں نے یہ سوال اٹھایا کہ کیا صرف غریب کے لیے یہ جیل ہے، امیر جو چوری کرتے ہیں ان کے لیے کچھ نہیں ہے؟ آپ نے سنا کہ انہوں نے کیا سوال اٹھایا، پھر انہوں نے بتایا ڈاکٹر رضوان کو ہارٹ اٹیک ہوا، آج ایک اور افسر کو ہارٹ اٹیک ہو گیا، کیوں نہیں عدلیہ ان کو پروٹیکٹ کر رہی، ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ اور ایک چیز جو انہوں نے کہی کہ میں نے اپنے ذہن سے، اپنے دل سے خوف نکال دیا ہے، اس لیے کہ جو زندگی اور موت ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں، آپ لوگ بھی اپنے ذہن سے یہ نکالیں، اور جب میں آپ کو کال دوں گا آپ لوگوں نے وہ پہنچنا ہے۔ اچھا اب یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ خان صاحب کے اوپر اللہ نہ کرے، اگین میں کہتا ہوں جو بھی ہمارے ملک کی لیڈرشپ ہے وہ سب محفوظ رہے، وہ ملک کے امپورٹنٹ لوگ ہیں، اور ضروری ہے کہ وہ جس طرح آپ کہہ سکتے ہیں کہ سیاست آگے بڑھے گی، انہی لوگوں کے ساتھ بڑھے گی، تو ضروری ہے کہ سب لوگ محفوظ رہیں۔ لیکن اگر میرا بھی یہ کوشچن تھا اور آپ کے ذہن میں بھی آ رہا ہوگا، اور ابھی میں نے ایک سینئر لیڈر سے بھی یہ کوشچن پوچھا، اور میں نے ان سے یہی پوچھا کہ اللہ نہ کرے کہ خان صاحب کے اوپر کوئی ایک اٹیک ہوتا ہے، خدا نہ خواستہ، اور اس میں ہوتا کچھ نہیں ہے، وہ جو ہے محفوظ رہتے ہیں، یا پھر وہ کوئی زخمی ہوتے ہیں، تو یہ نہ ہو کہ چیزیں کچھ ہو نہ، یا کچھ اور ہو گیا ہو، انفارمیشن وہاں سے نہ آ رہی ہو، اٹیک کسی اور کے اوپر ہو، خان صاحب کسی اور جگہ پہ موجود ہوں، اور غلط فہمی میں اس طرح کی خبر اڑ جائے کہ خان صاحب کو خدا نہ خواستہ ان کے اوپر کوئی حملہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے یا ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے، تو وہ ویڈیو جو غلطی سے آپ لوگ ریلیز کر دیں۔ تو انہوں نے کہا نہیں جی اس کا بھی پراپر میکنزم ہے، مختلف اس میں چیزیں ہیں، مختلف لوگ ہیں جن کی ذمہ داری ہے وہ کنفرم کر کے دیکھ کے آگے پیچھے سے وہ چلائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس ویڈیو کے اندر قوم کے لیے پیغام بھی ہے، صرف ان کرداروں کا نام نہیں ہے کہ جنہوں نے بیرونی مبینہ بیرونی سازش کے اندر کردار ادا کیا، خان صاحب کی حکومت کا خاتمہ کیا بقول ان کے، اور اب ان کے قتل کا، ان کو جان سے مارنے کی سازش تیار کی ہے، وہ ان سب ڈیٹیلز کے علاوہ قوم کے لیے پیغام بھی ہے اس ویڈیو کے اندر خان صاحب کی جانب سے۔ تو یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیٹیلز تھیں، یہ کچھ دیر پہلے میرے پاس یہ ڈیٹیلز آئی تھیں، لیکن میں چاہتا تھا کہ خان صاحب کی تقریر ہو جائے، آپ لوگ خان صاحب کے منہ سے سن لیں، اس لیے کہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ بریکنگ نیوز کی دوڑ میں نہ جایا جائے، اصل اور انفارمیشن اور وہ اس ایسے طریقے سے آپ تک پہنچائی جائے کہ جہاں پہ کوئی ہیجان یا کوئی خدا نہ خواستہ افراتفری بھی نہ پھیلے۔ تو اس وجہ سے اب میں یہ آپ کے ساتھ یہ انفارمیشن شیئر کر رہا ہوں، کیونکہ خان صاحب نے یہ پہلے شیئر کر لیا۔ لاہور کے جلسے کے اندر جب گیا تو میں آپ کو خود بتا رہا ہوں کہ مجھے ایک ادارے کے بندے نے اس دن بتایا کہ اتھر وہاں مت جاؤ، وہاں پہ کچھ ہو سکتا ہے، یہ میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے بتا رہا ہوں، اور وہ بندہ میرا بچپن کا دوست ہے، انتہائی اہم پوسٹ پہ ہے، اور اس نے مجھے کہا کہ وہاں پہ مت جانا، وہاں پہ ہمارے پاس ایسی رپورٹس ہیں کہ کچھ ہو سکتا ہے، وہاں پہ ان کے لیے بلٹ پروف ڈائس بھی لگایا گیا ہے۔ تو یقین کیجئے کہ میرے ساتھ ایک دو صحافی اور بھی تھے، اور میں نے ان سے یہ چیز شیئر کی، میں نے کہا کہ مجھے یہ پیغام آیا ہے کہ وہاں پہ کچھ ہو سکتا ہے۔
تو انہوں نے کہا کہ کیا کرنا چاہیے. میں نے کہا جی زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, اب اس طرح ہو تو پھر تو ہم گھر میں ہی بیٹھ جائیں. تو ہم گئے اس دن اور سٹیج کے اوپر ہی گئے اور وہیں پہ کھڑے رہے اور وہاں سے کور بھی کیا. کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے, یہ کافی عرصے سے ہمارے پاس ایسی چیزیں آ رہی تھی. اور اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اس ملک کو حفظ و امان میں رکھے. یہ ملک ہے تو ہم ہیں. بہت شکریہ.